انڈیا کے سینئر سرجنٹ آف پولیس جناب امتیاز حسین اور پریڈ کمانڈر ڈپٹی سرجنٹ آف پولیس خوشپور بین. جب ہم آج کے دن آج کے 15 اگست 2018 کو ہم اس کا منظر پر نظر دوڑاتے ہیں تو صورت حال بالکل مختلف نظر آتی ہے. آج ہندوستان دنیا کا عظیم ترین اور بہت ہی بڑا طاقتور ملک ہے. یہ دفاعی اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا مضبوط ملک ہے جو اپنے دفاع میں بہت کام کر چکا ہے. آج کے اس مقدس موقع پہ ہمارے جانباز محافظوں جنہیں فوج نیم فوجی عملہ اور پولیس کے جوان شامل ہیں کو میں سلام پیش کرتا ہوں جو ہمیشہ اندرونی بغاوتوں اور بیرونی سازشوں کا کلا کما کرنے کے لیے اپنی جان نچھاور کرتے ہیں. شاہین صفت بچے جو ہے یہاں کی فوسلائے تو آفیسر ہیں جوسف صاحب یہاں صاحب ہیں ان کو بھی ہوتا علی پبلک اسکول ہائی ڈپارٹمنٹ محمد حسین کی قیادت میں اپنے اسکول کا جھنڈا آزاد ہندوستان.
हिंदुस्तान, प्रदेश भारतीय जनता पार्टी, प्रदेश भारतीय जनता पार्टी। वो शॉट आई गेड।